السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رد باه كتنا أرخوا على رسولك على رسولك رد باه كتنا أرخوا على رسولك على رسولك قرآن پڑھ رہا ہے قصیدہ رسول کا قصیدہ رسول کا قرآن کر رہا ہے قصیدہ رسول کا قصیدہ رسول کا مٹھی میں آ کے دیکھ لے اے دشمن رسول مٹھی میں آ کے دیکھ لے اے دشمن رسول اے دشمن رسول مٹھی کنکر ادب سے پڑھتے ہیں کلمہ رسول کا کلمہ رسول کا پوچھا جو میں نے چاند سے اتنا حسین ہے کیوں اتنا حسین ہے کیوں پوچھا جو میں نے چاند سے اتنا حسین ہے کیوں اتنا حسین ہے کیوں پوچھا جو میں نے چاند سے اتنا حسین ہے کیوں پوچھا جو میں نے چاند سے اتنا حسین ہے کیوں بولا کہ میں نے چوما ہے تلوار رسول کا تلوار رسول کا بولا کہ میں نے چوما ہے تلوار رسول کا تلوار رسول کا کافر بھی پاس آ کے مسلمان ہو گئے مسلمان ہو گئے کافر بھی پاس آ کے مسلمان ہو گئے مسلمان ہو گئے کافر بھی پاس آ کے مسلمان ہو گئے کافر بھی پاس آ کے مسلمان ہو گئے کچھ ایسا پر جمال تا چہرہ رسول کا چہرہ رسول کا چہرہ رسول کا رد باغ کتنا عرفو اعلی رسول کا اعلی رسول کا قرآن پڑھ رہا ہے
رسول کا قصیدہ رسول کا.